हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। 3 हफ्ते के बाद हाजिरी लगा रहा हूँ। मैं हॉलीडेज़ पे गया हुआ था, लेकिन फॉलो कर रहा था कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। और जो कुछ तूफ़ान बदतमीज़ी इन 3 वीक्स में हो गया, वो तो पाकिस्तान की तारीख़ में इससे पहले कभी नहीं हुआ। दरअसल हुआ ये है कि जनरल बाजवा ने मुबैना तौर पे इंजीनियर करके जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को बिठाया है, और शहबाज शरीफ ने पता नहीं कितने चिल्ले खींचे थे कि वज़ीर आज़म बन जाए। ये अच्छे से जानते हैं कि एक दफ़ा ये अपने तख्त ताज को छोड़ के उतरेंगे तो इनका क्या हशर होने वाला है। देखिए, केसेस टेम्परेरी तौर पे इन्होंने बंद करा दिए। यानी हद है कि पाकिस्तान में कानून लाकानूनियत की, कि जिस दिन शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ को कन्विक्ट होना था, उन पर फ़र्द जुर्म आयन होनी थी, उस दिन बेटा वज़ीर आला बन गया, बाप वज़ीर आज़म बन गया, केसेस ख़त्म हो गए। पाकिस्तान का अगर आप 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन देखें जो भुट्टो साहब ने पुट टुगेदर किया था, तो उसमें सिर्फ पाकिस्तान में जो सदर पाकिस्तान होता है उसको इस्तिस्ना हासिल है, यानी उसको एमनेस्टी है कि सदर के ख़िलाफ़ आप रेफरेंस नहीं ला सकते, कुछ नहीं कर सकते। ये जहाँ तक मुझे पता है कॉन्स्टिट्यूशन में है पाकिस्तान के। बाकी जितने ओहदे हैं उनके ख़िलाफ़ कुछ भी किया जा सकता है। ये हुकूमत तो हर उस शख्स से पंगा ले रही है जो इसके मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाए। इमरान खान तो ज़ाहिर है सबसे बड़े हुकूमत के मुखालिफ और हुकूमत समझती है सबसे बड़े दुश्मन है। ज़ाहिर है कुत्ते की दुम पे पैर रखेंगे तो काटेगा। आपने बेचारी की हुकूमत खामखी छीन ली एक साजिश के तहत। एक मकबूल इलेक्टेड वज़ीर आज़म था, लेकिन वो कहते हैं कि अल्लामा इकबाल ने कहा था ना शाहीन के लिए कि तेज़ हवा से घबराना नहीं, तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए ये तेज़ हवा चलती है। इमरान खान साहब के साथ भी यही हुआ कि जब हुकूमत से उनको निकाल दिया गया नो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए, तो उनकी मकबूलियत में कई 100 गुना इजाफा हो गया। और आज अगर फेयर इलेक्शन हो जाए तो मैं समझता हूँ पीटीआई लैंडस्लाइड कर लेगी। मेरा तो अंदाज़ा है कि 80% कौमी और सूबाई असम्बली की सीटें जो हैं पीटीआई को चली जाएंगी। अब ये हुकूमत हर तरीके से इक़्तिदार में रहने के लिए दुनिया भर के हरबे इस्तेमाल कर रही है। अब क्या हुआ, चीफ जस्टिस साहब बंदियाल साहब को मेरा ख्याल है ख्वाब आया होगा, उनके मरहूम अब्बा आए होंगे, डांट पिलाई होगी। उसके बाद वो बदल गए और उन्होंने एक बड़ा अच्छा फैसला लिया कि भाई पंजाब में इलेक्शन कराओ, फंड दो, ये दो। बस ये होना था कि शहबाज शरीफ एंड कंपनी और खुसूसन वो दोज़ख का चमगादड़ राना सनाउल्लाह भड़क गए। इनके साथ आसपास कौन लोग हैं आपको याद होगा, एक रफ़ीक ताड़र होता था, उसको इन्होंने नवाज शरीफ ने सदर भी बनाया था, वो जज था। वो एक बैग में पूरा बैग रुपयों से भर के कोयटा गया था रिश्वत देने के लिए दूसरे जजेस को, क्योंकि ये तो नवाज शरीफ एंड कंपनी का पुराना तरीका है। जब नवाज शरीफ को बहाल किया गया था तो उस जज ने बेचारे ने तो खुद आके एडमिट किया कि मुझे 20 करोड़ रुपए ग्रीस में दिए गए थे इनको बहाल करने के लिए। तो इनका तो वतीरा यही है, इनके लिए कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ये हर एक को ख़रीद लेते हैं। अब आपने सुना होगा कि आजकल उन्होंने वो मुफ्ती को ख़रीद लिया है जिसने इमरान खान का निकाह पढ़ाया था। अब वो फतवा देता फिर रहा है कि इमरान खान का जो ये निकाह था बीबी बुशरा से, ये गैर शरई है क्योंकि उन्होंने इद्दत के दौरान निकाह कर लिया था। 4 महीने की जो इद्दत हुई थी वो पूरी नहीं हुई थी और उससे पहले निकाह कर लिया। अब इस मुफ्ती को मैं क्या कहूँ, उसकी वजह ये कि मैं मुफ्ती तो नहीं हूँ, लेकिन इतना तो मैं भी समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने ये इद्दत क्यों रखी है। इसका एक ही रीज़न है कि वो औरत प्रेग्नेंट नहीं हो। अब अगर औरत का वो बुढ़ापा आ गया, वक्त ख़त्म हो गया प्रेग्नेंट होने का, तो मुझे नहीं पता कि दीन में क्या फ्लेक्सिबिलिटी है। लेकिन आजकल ये शोशा बड़ा उभारा जा रहा है। वो सेशन कोर्ट में जाके मुफ्ती बयान भी दे के आ गया किसी न किसी तरीके। तोशा खाने का केस खुद ब खुद इमरान खान के फेवर में हो गया जब हाई कोर्ट के जज ने कहा जाओ भाई 1947 से लेकर रिकॉर्ड लेकर आओ। और मरियम की आपने लीक्ड वीडियो देखी होगी कि वो जो एंकर था उससे कह रही है ये निकाल दीजिए इसमें से, क्योंकि पहले उसने झूठ बोला कि मर्सिडीज़ मैंने नहीं ली तोशा खाने से, और उसके बाद वो साबित हो गया कि ली थी। झूठ बोल रही है स्क्रीन पे आके, और वो तो पक्की झूठी है, सभी जानते हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि उससे बड़ी कोई झूठ बोलने वाली है नहीं। हुकूमत को अगर हम देखें तो हुकूमत में जो लोग ये रफ़ीक ताड़ा जिनका मैं बता रहा था कि कोयटा में ब्रीफ केस भर के पैसे ले गए थे और उनको बाद में सदर बना दिया था नवाज शरीफ ने, उनके नवासे अता ताड़ा वही हरकतें कर रहे हैं। और दूसरा ताड़ा, वो नज़ीर ताड़ा जो हमारा वज़ीर क़ानून है, वो भी ये सुप्रीम कोर्ट को ताड़ने में लगा हुआ है। यानी मैं हैरान हूँ कि कोई इज्जत नहीं रखी। एक ज़माना था कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने, यानी इतना पावरफुल जनरल हमारा मुशर्रफ, उसकी हुकूमत उलट देती, उसको हुकूमत से हटा दिया था। इतनी पावर थी चीफ जस्टिस की सुप्रीम कोर्ट के। अब जो ये चीफ जस्टिस बंदियाल साहब हैं,
ان کو تو چھوٹا بڑا ہر ایک آدمی ذلیل کر رہا ہے، اور میں حیران ہوں کہ وہ ذلیل ہو رہے ہیں، میں حیران ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ سپریم کورٹ میں بیٹھتے ہیں، آپ چیف جسٹس ہیں، تو جتنے ججز ہیں ان کے آپ ہیڈ ماسٹر ہیں، ان ججز کو آپ کی عزت کرنی چاہیے، اور بجائے عزت کرنے کے وہ ججز آپس میں ہی پھوٹ پڑی ہوئی ہے ان میں۔ وہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ اپنے بچاؤ کے لیے جا کے پارلیمنٹ میں بیٹھ گیا، کیوں؟ اس لیے کہ اس نے ابھی تک منی ٹریل نہیں دی ہے، اور ارلیئر اور لیٹر آپ دیکھیے اس کے خلاف ریفرنس فائل ہو گیا، ارلیئر اور لیٹر ثابت ہو جائے گا کہ وہ کرپٹ جج ہے، اور اس کو سپریم کورٹ کی بینچ میں بیٹھنا نہیں چاہیے۔ وہ چیف جسٹس کا مخالف ہو گیا ہے، وہ بندو خیل صاحب اپنی کہانی سنا رہے ہیں، دوسرے وہ اور تو اور وہ جو اتھر میں نلہ ہے ان کو بھی پتہ نہیں کیا ہو گیا بیچاروں کو۔ عمران خان کہتے تھے وہ اچھی ججمنٹ دیتے تھے جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، اب وہ بھی مخالف ہو گئے، تو ان سب نے محاذ بنا لیا ہے چیف جسٹس کے خلاف۔ دوسری جانب جو وکلا ہیں، اعتزاز احسن سمیت اور دوسرے بڑے بڑے وکلا سمیت، وہ چیف جسٹس کے حق میں نکل آئے، پی ٹی آئی بھی چیف جسٹس کے حق میں نکلی ہے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ چیف جسٹس نے اور 3 رکنی بینچ بنائی، جس میں دوسرے 2 معزز جج تھے، انہوں نے فیصلہ دیا کہ بھئی پنجاب میں الیکشن کراؤ، فنڈز دو، یہ دو وہ دو۔ اس کی حکم عدولی ہو گئی، گورنمنٹ نے نہیں مانا، وہ ڈیٹ گزر گئی، 10 اپریل کو پیسے دینے تھے، نہیں دیے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ فوراً ان کے اوپر جو ہے وہ کنٹیم آف کورٹ لگ جاتی اور نااہل قرار دے دیے جاتے، لیکن اب چیف جسٹس از خود نوٹس لینے سے ڈر رہے ہیں، کیونکہ جو قانون بنا رہی ہے حکومت وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اب تو از خود نوٹس اگر لینا ہے تو 3 سینئر جج مل کے لیں گے۔ اب کیا ہوا کہ انہوں نے قانون بنا کے صدر کو بھیجا، صدر صاحب نے سائن نہیں کیا، انہوں نے کہا اب اس میں اور غور و خوض کی ضرورت ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ 20 اپریل کو وہ قانون خود بخود لاگو ہو جائے گا، صدر سائن کرے یا نہ کرے، اور دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ بھئی قومی اسمبلی کی مشترکہ میٹنگ میں میجورٹی نے یہ بل پاس کیا۔ اب میجورٹی کیا ہے؟ عمران خان صاحب تو اپنے سارے قومی اسمبلی کے ممبروں کو لے کے علیحدہ ہو گئے، ریزائن کر دیا۔ اب جو ان کا سب سے بڑا لوٹا تھا ریاض، وہ اپوزیشن لیڈر بن گیا، اس لیے کہ اور کوئی تھا ہی نہیں۔ تو اگر آپ بات کریں تو 42 لوگوں نے، 42 ممبرز نے یہ قانون بنایا۔ اب 302 لوگوں کی اسمبلی، اس میں سے 42 لوگ اگر سائن کرتے تو ٹیکنیکلی تو حکومت صحیح کہہ رہی ہے کہ میجورٹی آف واٹ؟ گدھوں کی میجورٹی، 42 گدھوں میں سے اگر میجورٹی سائن کیا تو میجورٹی نہیں ہے۔ اب وہ چیلنج ہو گیا ان کا پروسیجر، جو سپریم کورٹ کے یعنی ان کے جو پاور کم کر رہے ہیں وہ چیلنج ہو گیا، اس کی کل سماعت ہے، اور ان کی ڈیمانڈ پہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے لارجر بینچ بنا دیا، 8 لوگوں کا بینچ بنایا ہے کہ وہ 8 لوگ مل کے بتائیں گے کہ بھئی یہ حکومتی جو فیصلہ ہے جو عدلیہ کے اختیارات کم کرنے کا اور از خود نوٹس کا، یہ منظور ہونا چاہیے کہ نہیں۔ اور مجھے یقین ہے کہ وہ 8 ججز جو بینچ میں ہیں وہ میجورٹی میں فیصلہ دیں گے کہ بھئی آپ عدلیہ کو ٹچ نہیں کر سکتے۔ ارے اختیارات کم کرنے حکومت کو تو فوج کے کریں، جس نے غنڈہ گردی مچائی ہوئی ہے پچھلے 40-50 سالوں سے، اس کے اختیارات کم کریں نا، کہ فوج کا جو آرمی چیف ہوتا ہے وہ حکومت چلاتا ہے پاکستان کی، یعنی آپ جمہوری حکومت ہو، میجورٹی میں ہو، 2/3 میجورٹی، تاریخ گواہ ہے کہ ٹاپل کر دیتے ہیں۔ ضیاء صاحب نے ٹاپل کر دیا، مشرف صاحب نے ٹاپل کر دی گورنمنٹ، فیلڈ مارشل ایوب خان نے ٹاپل کر دی، جس کا بس چلتا ہے وہ مارشل لا لے آتا ہے، حکومت کو ٹاپل کرتا ہے۔ تو اگر اختیارات کم کرنے تو فوج کے کریں، کیونکہ فوج بے لگام ہے پاکستان کی۔ اب حافظ صاحب جب فوج کے چیف جسٹس، فوج کے سپہ سالار بنے تو پوری قوم کو امید تھی کہ ان کے سینے میں قرآن ہے، یہ نیک آدمی، یہ کچھ کریں گے، لیکن وہ تو بالکل ہی انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ اب پتہ نہیں آگے بھی کریں گے کہ نہیں کریں گے۔ دوسری جانب پاکستان میں جو لا لیسنس ہو رہی ہے اور عمران خان کے خلاف ڈبل سینچری ہونے والی مقدمات کی، اس پر اب امریکن کانگریس بول اٹھی ہے۔ پتہ نہیں آپ نے سنا کہ نہیں، امریکن کانگریس مین نے امریکہ کے وزیر خارجہ کو خط لکھا ہے کہ بھائی بے شک ہم پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے، لیکن جس طریقے سے پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور سیاسی طور پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، اس کے خلاف امریکہ کو ایکشن لینا چاہیے۔ اور آپ یہ دیکھیں، یہ ابتدا ہے، اب ہوگا۔ اب میں سمجھتا ہوں امریکہ سمجھ رہا ہے کہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور شاید وہ انٹرفیئر اب کرے، ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی، کیونکہ برٹش ہائی کمشنر آلریڈی آ کے مل گیا عمران خان صاحب کو، تو راہ ہموار ہو رہی ہے۔ اب اگر سپریم کورٹ فیصلہ کرتا ہے کہ نہیں الیکشن ہوں گے تو سمجھ لیجیے یہ شہباز شریف تو نااہل ہو گیا۔ اور میں نے آپ سے کہا نا ابھی پکچر باقی ہے، ابھی آپ دیکھیے گا یہ جھوٹی مریم کیا گیم کرے گی۔ یہ شہباز شریف کو نااہل کروائے گی، حمزہ کو نااہل کرائے گی، اور پھر یہ اپنی مسلم لیگ کی صدارت سنبھالے گی، اور آپ دیکھیے گا یہ ضرور ہوگا۔ آئندہ دنوں میں آپ واچ کرتے رہیے، میں آپ کو تجزیہ دیتا رہوں گا، ایسا ہونا ہے اور ضرور ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو میں مزید تفصیلی بات چیت کریں گے۔